اور یہ مردے کو حکم دیتا ہے وہ زندہ ہو جاتا ہے تو یا اللہ فماذا جعلت لی میرے لیے کیا ہے میں تو حبیب اللہ ہوں تو میرے لیے کیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولیس قد اعطیتک افضل من ذلک کلہ اے میرے محبوب تمہیں میں نے سب سے اعلیٰ چیز عطا کی ہے سب سے اعلیٰ جو کسی کو نہیں دی کہ وہ کیا ہے کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا جدا نہیں ہو سکتا ساتھ لگ گیا ہے لا الہ الا اللہ کے ساتھ پہلے آدم علیہ السلام جڑے آدم رسول اللہ وہ اتر گیا پھر شیس آئے پھر وہ اتر گئے پھر ادریس آئے پھر وہ اتر گئے پھر نوح آئے پھر وہ اتر گئے اب سارے نبی آتے گئے اور اترتے گئے جیسے ایک افسر آتا ہے تو اس کے نام کی پلیٹ لگ جاتی ہے نا پھر جب وہ جاتا ہے تو وہ پلیٹ اتر کے دوسری لگ جاتی ہے وہ جاتا ہے تیسری لگ جاتی ہے جب لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ جڑا تب اعلان ہو گیا کہ اب قیامت تک یہی رہے گا یہ بدل نہیں سکتا ہے آپ کی نبوت عرش تک فرش تک تحت الثرا تک ایک دفعہ آپ نے کہا جبریل اللہ جو مجھے کہتا ہے میں رحمت للعالمین وما ارسلناک الا رحمت للعالمین تو عالمین میں تو پھر عرش کے نیچے بھی آ گیا سب کچھ اور وہ سدرۃ المنتہا پر ہیں تو تمہیں میری رحمت میں سے کیا حصہ ملا ہے جبریل سے آپ نے سوال کیا کہ تمہیں میری رحمت میں سے کیا حصہ ملے گا یا رسول اللہ مجھے آپ کی رحمت میں سے امن ملا ہے امن کہ وہ کیسے کہ میں ڈرتا تھا کہیں اللہ مجھے دوزخ میں نہ ڈال دے بے نیاز جو ہوا بے نیاز ہوا کہ مجھے اللہ دوزخ میں نہ ڈال دے لیکن آپ کی طفیل آپ کے قرآن میں اللہ نے میری تعریف کی ہے انہ لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین یہ میری تعریف اللہ نے قرآن میں کی ہے جس کے بعد مجھے امن ہو گیا کہ مجھے اللہ جہنم میں نہیں ڈالے گا تو آپ کی رحمت طفیل میں امن میں آ گیا ہوں تو سدرۃ المنتہا سے یہ رحمت چلتی ہے اور تحت الثرا تک چلی جاتی ہے اور آپ ہمیں اللہ سے جوڑنے آئے اللہ سے ملانے آئے اللہ کا پتہ بتایا ہمارے نبی کے ہم پر بڑے احسان ہیں بڑے احسان ہیں نہ ہم اللہ کے احسان گن سکتے ہیں نہ اپنے نبی کے احسان گن سکتے ہیں نہ اللہ کے احسانات کی کوئی ہم حد دیکھ سکتے ہیں نہ اللہ کے محبوب کے احسانات کی کوئی حد دیکھ سکتے ہیں لیکن ہمارے نبی نے جو ہم پر سب سے بڑا احسان کیا وہ ہمیں اللہ کا صحیح پتہ بتایا اللہ کا صحیح تعارف کرایا یہودیوں نے اللہ کو پہچانا لیکن بعد میں کہنے لگے وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وہ کہنے لگے اللہ ہے پر عزیر علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے پھر اس کے بعد عیسائی آئے تو 50 سال تک تو انہوں نے اللہ کو پہچانا پھر وہ کہنے لگے وقالت النصارى المسیح ابن اللہ عیسائی کہنے لگے عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے اب یہ تصور پچھلے کوئی 2000 سال سے قائم ہو گیا موسیٰ علیہ السلام ہمارے نبی کے درمیان کوئی 2000 سال کا سفر ہے تو جو آسمانی مذہب تھے انہوں نے بھی اللہ کا بیٹا بنا دیا پھر میرا رسول آیا اور وہ پیغام لے کر آیا کہ اللہ کیسا ہے کیسا ہے تو پیغام آیا قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد یہ میرے اوپر اور آپ پر اور مردوں پر عورتوں پر اللہ کے نبی کا احسان ہے کہ اللہ کا صحیح تعارف کرا ہے یہ سورت کیسے اتری تھی قریش کہنے لگے محمد ہم اپنے باپ دادے پردادے کے نام پتے جانتے ہیں تیرے رب کا کوئی نسب نامہ ہو کوئی پیڑھی ہو تو ہمیں کوئی بتاؤ کہ تیرے رب کی پیڑھی کیا ہے تیرے رب کا نسب کیا ہے تو اس پر اللہ نے جبریل کو بھیجا کہ میرے محبوب ان سے کہو کہ قل ہو واللہ احد وہ احد ہے جس کا کوئی مثل نہیں اللہ الصمد بے نیاز ہے لم یلد ولم یولد بیوی بچے ماں باپ سے پاک ہے ولم یکن لہ کفوا احد کوئی اس کا مثال شریک سہیم نہیں ہے هل تعلم له سمیا کوئی ہے جو اللہ کی ٹکر کا ہو تو اللہ کا ہمیں صحیح پتہ بتایا اور اللہ سے جڑنے کا راستہ بتایا قرآن کے ذریعے سے فلا وربک لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما اے میرے حبیب جنا کالونی والوں کو بتا کیا بتا قسم اٹھا کے اللہ نے قسم خود اٹھائی قرآن نے قسمیں اٹھائی ہیں اس پر ایک عالم نے کتاب بھی لکھی ہے اقسام القرآن ابن القیم نے
تو قرآن کی قسمیں ہیں، سارا قرآن بڑا خوبصورت ہے، سارا قرآن بہت خوبصورت ہے. یہ کلام آسمانی کلام ہے اور اس جیسا حسین کلام دنیا نہ کہہ سکی نہ کہہ سکتی ہے. پھر قرآن میں بعض بعض سے خوبصورت ہے، قرآن کے اندر بعض بعض سے زیادہ خوبصورت ہے. قرآن کی سب سے خوبصورت آیت، قرآن کی سب سے خوبصورت آیت، سارا قرآن بہت خوبصورت ہے بہت، لیکن قرآن کی سب سے خوبصورت آیت ہے وَقِيلَ يَا أَرْضُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِيِّ وَقِيلَ بُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. سب سے خوبصورت آیت. عربوں میں شعر و شاعری کا رواج تھا، میلوں میں شاعر کلام کہتے تھے، جس کا کلام سب سے بہترین ہوتا تھا بیت اللہ میں لٹکا دیا جاتا تھا. ایک زمانہ ایسا آیا کہ سات شعراء کا کلام بیت اللہ میں لٹکا ہوا تھا کہ وہ 19-20 کے فرق سے تھا، اسلامک وائز سٹوڈیو 5 اور 10 کا فرق نہیں تھا، 15 اور 20 کا فرق نہیں تھا، 19-19-20 کا فرق تھا. دونوں نے ساتوں کے ساتوں شعراء کا کلام بیت اللہ میں لٹکایا ہوا تھا اور اس انتظار میں تھے اگر اس سے بہتر کوئی کلام آئے گا تو پھر ہم اس کو اتار دیں گے. تو اس سے بہتر کوئی شاعر کلام پیش ہی نہ کر سکا اور اس پر ایک لمبی مدت گزر گئی کہ میرے محبوب پر اللہ نے کلام کو اتارا اور میرے نبی نے قرآن پڑھ کے سنانا شروع کیا. مکی آیات، یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ ام انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئة اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا واصبر علی ما یقولون وہجرہم ہجرا جمیلا وذرنی والمکذبین للنعمۃ ومہلہم قلیلا. سورہ مزمل، سورہ مدثر، یہ مکی آیات. یا ایہا المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فاذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع ان ازيدا كلا انه كان لاياتنا عنيدا. اما تھوڑا سا کلام مکے کے کلام کا نمونہ پیش کر رہا ہوں. الحق ما الحق وما ادراك ما الحق كذب ثمود وعاد بالقارعه فاما ثمود فاهلكوا بالطاغيه واما عاد فاهلكوا بريح صرصر عاتيه سخرها عليهم سبع ليال وثمانيه ايام حسوما فترى القوم فيها صرعى كانهم اعجاز نخل خاويه فهل ترى لهم من باقيه. القارعه ما القارعه وما ادراك ما القارعه هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. یہ کلام ہے مکی، اس کی طاقت کا اندازہ ہو رہا ہے؟ اگر ترجمہ سمجھ میں نہ بھی آیا ہو تو ردم کا پتہ تو چل رہا ہے نا، ٹھک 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 ٹھک، کیسے ہتھوڑے کی طرح پڑتا ہے، ہتھوڑے کی طرح پڑتا ہے. مکی کلام مدنی کلام سے زیادہ طاقتور ہے، زیادہ خوبصورت. اس میں یہ ایک آیت ہے وقیل یا ارض ابلعی ماءک، سورہ ہود کی. تو جب قرآن اترنا شروع ہوا تو شعراء کے جو کچھ زندہ تھے کچھ مر گئے تھے تو قریش نے وہ کلام اتارنا شروع کر دیا. ایک شاعر کا کلام باقی رہ گیا، امرؤ القیس، اس کا قصیدہ ویسے بھی 19 کے ساتھ 20 تھا، باقی 19 تھے یہ 20 تھا. تو اس کو وہ مر گیا تھا، اس کی بہن زندہ تھی، تو لوگوں نے اس کی بہن سے کہا تو نے سنا نہیں محمد پہ جو کلام اترتا ہے اس کے ٹکر کا کلام ہے تیرے بھائی کا؟ کہاں ہاں ہے، جب میرے بھائی سے بڑھ کر کوئی کلام آئے گا تو میں اتار دوں گا. اس کے بھائی کا وہ ملک الشعراء کہلاتا ہے، شعراء کا بادشاہ تھا امرؤ القیس. قفا نبک من ذکرا حبیب و منزل بسقط اللواء بین الدخول فحوملی فطود حفل مقرات لم يعفر اسمها لما نسجتها من جنوب وشمعلی ترى بعر الارآم في عرصاتها وقیعانها کأنه حب فلفلی
كأني غداة البين يوم تحمل لدى سمرات الحي ناكف حنذلي وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسن وتجملي. یہ اس کی ابتدا ہے، یہاں سے وہ قصیدہ شروع ہوتا ہے. تو یہ بڑا طاقتور کلام تھا، تو یہ آیت آئی وقیل یا ارض ابلعی ماءک ويا سماء اقلعي وغيض الماء وقضي الامر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. تو امرا القيس کی بہن نے کہا ہاں ہاں یہ کلام میرے بھائی کے کلام پہ چھا گیا، اور اس نے میرے بھائی کے کلام کو اڑا دیا اور اس کا قصیدہ اتار دیا. قرآن خوبصورت، بعض بعض سے خوبصورت، قرآن میں قسمیں بڑے خوبصورت، قرآن کی سب سے خوبصورت قسم، اس پر میں نے یہ سارا مضمون آپ کو سنا ہے. قرآن کی سب سے خوبصورت قسم جو اللہ نے اٹھائی ہے وہ ہے فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت.